रबीउल अव्वल महीना पूरा मजमा साथ में बोलेगा, हमारे नबी का आना भी और हमारे नबी का इसी महीने में, इसी रबीउल अव्वल में साथ में बोलो, हमारे नबी का आना भी और हमारे नबी का जाना भी। आना भी मुबारक है, बोलो आना भी और जाना भी। आना इतना मुबारक कि नबी आए तो हम आए, आप आए। नबी न होते तो न ये आसमान होते न जमीन होती। नबी आए दुनिया को वजूद मिला, नबी आए दरो दीवार को वजूद मिला, नबी आए समंदरों को वजूद मिला, नबी आए तो बर्रो बहर को वजूद मिला, नबी आए तो रहमतों की बहारें लेकर आए, नबी आए तो मगफिरत का सामान लेकर आए, नबी आए तो अजमतों के पहाड़ लेकर आए, नबी आए तो रिफातों मनकबत के किनारे लेकर आए। आए, आना भी मुबारक और जाना इतना मुबारक कि जब गए तो जमीन के नीचे बरकतों के दरिया को बहाते चले गए। बोलो बोलो सुभान अल्लाह। फिर बोलो आना भी और जाना भी। खुद हमारे नबी ने फरमाया, काला काला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हयाती व ममाती खैरुल लकुम। हमारे आका ताजदार मदीना मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरा आना भी मुबारक। पूरा मजमा बोलेगा साथ में, नबी फरमाते मेरा आना भी मुबारक और मेरा जाना भी। अल्लाहु अकबर कबीरा। आज तो रबीउल अव्वल है ना, सीरतुन नबी पर सुनेंगे ना इंशाअल्लाह। लेकिन एक बात याद रखो, आजकल कुछ लोग फितना उठा रहे हैं, अल्लाह की कसम बस चले तो गला दबोच लो उनका, जो कहते हैं कि अब कोई और नबी आने वाले हैं। आज बड़ा फितना चल रहा, कोई इमाम महदी बन रहा, कोई हजरत ईसा बन जाता, कोई कहता कि अब नबी हम हैं और आने वाले हैं। पूरा अहमदाबाद साथ में कहो, हमारे नबी के बाद कोई नबी आने वाला नहीं, ये हमारा अकीदा है। जरा जोर लगाकर बोलो, हमारे नबी के बाद कोई नबी आने वाला और हमको कोई और नबी की जरूरत भी, हमको कोई आसमानी किताब की जरूरत भी। अल्लाह ने फरमा दिया, पारा नंबर 22, बोलो अल्लाह ने फरमा दिया, पारा नंबर 22, अल्लाह ने फरमाया, मा कान मुहम्मदुन अबा अहदिम मिन रिजालिकुम वलाकिन रसूलल्लाहि व खातमन नबिय्यीन व काना अल्लाहु बिकुल्लि शैइन अलीमा। अल्लाह तबारक व तआला फरमाते मेरे नबी आखिरी नबी है। पूरा अहमदाबाद बोले ना, अब इस नबी के बाद कोई नबी आने वाले नहीं, इस कुरान पाक के बाद कोई आसमानी किताब आने वाली नहीं। पूरा मजमा साथ में बोले ना, हमारे आका से बढ़कर कोई आका। आज आपको एक बहुत अजीब व गरीब बात बताऊं, सुनोगे ना, सुनोगे ना इंशाअल्लाह। अल्लाह ने हमको पैदा किया, मेरे को आपको अल्लाह ने पैदा किया, मिट्टी से पैदा किया। बोलो ना, किससे पैदा किया? मिट्टी से। खनखनाती हुई मिट्टी, यानी कीचड़ बोलते ना, कीचड़, मिट्टी में पानी मिला हो ना, वो ऐसी खनखनाती मिट्टी से अल्लाह ने मेरे को और आपको पैदा किया। और जब जिन्नात का नंबर आया तो अल्लाह ने उनको आग से पैदा कर दिया, हमको मिट्टी से और जिन्नात को है। जिन्नात देखा देखा ना, देखा हमारा कासिम भाई नहीं आया? ओ जिन्नात तो वहीं खड़ा है पर्दे के पीछे। देखो कैसा छुप गया, उसको मालूम है आज उसको बीवी घर में आने नहीं देगी कि मेरे अब्बा ने इंसान से शादी कराई थी, जिन्नात से थोड़ी कराई थी। अरे भाई साथ में बोलो ना, अल्लाह ने हमको किससे पैदा किया? मिट्टी से। और जिन्नातों को किससे पैदा किया? जिन्नातों से अहमदाबाद वालों को डर लगता है, क्यों? बच्चों को नहीं लगता, बड़ों को लगता है। अरे बहुत डर लगता है मौलाना, मेरे पास आते हैं ना, कहते हैं मौलाना बहुत प्रॉब्लम है। मैंने कहा क्या हुआ? कहा मौलाना आपको घर चेक करना पड़ेगा। अरे भाई क्यों, घर क्यों चेक करना? कहते मौलाना एक रात आके हमारे घर पे सो तो से। मैंने कहा प्रॉब्लम क्या है? कहा रात होवे ठक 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 ऐसी आवाज आती है, कोई इधर से जाता कोई उधर से जाता। मैंने कहा कौन है? कौन? तो कहता आपको नहीं मालूम, वो जिन्नात, जिन्नात मामा, जिन्नात मामा। मैंने कहा वाह वो मामा, तू भांजा।
اچھا جو جنات گھر میں دکھتا ہے اس کو کوئی نکالتا نہیں. اتنا بڑا ٹی وی, ٹی وی بھی نہیں, اب تو اتنے بڑے بڑے ہو گئے, میں کہتا ہوں ٹیوا, اس کو کوئی نہیں نکالتا جو اتنا بڑا جنات ہے. اور دوسرے جناتوں کے نکالنے کی فکر میں ہو رہا ہے, ایسا لگتا کہ سارے احمد آباد میں جنات آ کے بس گئے. اچھا ایک ابھی عجیب غریب چلا ہے, جادو ہو گیا, جادو ہو گیا, جادو ہو گیا, ہے نا مولانا انجم؟ جس کو دیکھو جادو ہو گیا. ارے بخار آیا تو جادو ہو گیا, کینسر ہو گیا تو جادو ہو گیا, کم وقت گھٹ کے کھاتا تھا تو کینسر ہو گیا, اب اس میں جادو کہاں بیچ میں آیا؟ ویسا ہے. دیکھو جادو بھی ہوتا ہے اور جنات بھی آتا ہے, کیونکہ جنات آتا ہے. قرآن کریم میں کئی جگہ پر جناتوں کا نام آیا, جناتوں کا ذکر آیا, بلکہ اللہ نے پوری سورہ جن اتاری پارہ نمبر 29 میں. اور جادو کا بھی معاملہ ہے. ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من تسحر فقد کفر. ہمارے نبی نے فرمایا جو جادو کرے یا جادو کرائے یا جادوگر کے پاس جائے یا جادوگر کے پاس جا کے سیکھے یا کسی کو سکھائے یا کسی کا برا کرنے کے لیے کوئی جادوگر کے پاس جائے, ہمارے نبی فرماتے ایمان سے نکل گیا, ایمان سے نکل گیا. اور ہمارے امام اعظم امام ابو حنیفہ فرماتے کہ جادو کے شعبے میں آنے والا اتنا دور ایمان سے نکل جاتا کہ مرتے وقت اس کو توبہ کی توفیق بھی نصیب نہیں ہوتی. تو ہے جادو ہے, جنات ہے, لیکن ہر ایک کو جادو جنات نے پکڑ لیا. بھائی میری بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ خیر یہ تو میں دوسرے ٹاپک پر چلا گیا, پھر اصلی بات پر آ جاؤ. اللہ نے ہم کو پیدا کیا, بولو کس سے پیدا کیا؟ اور جناتوں کو کس سے پیدا کیا؟ یہ بیان میں صرف بچے لوگ ہی ہے. کم بخت اتنے بڑے بڑے گھوڑے کائے کو نہیں بولتے کچھ؟ بولو نا, اللہ نے ہم کو کس سے پیدا کیا اور جنات کو کس سے پیدا کیا؟ یہ قرآن کریم میں لکھا ہے سورہ رحمان میں. سورہ رحمان تو یاد ہوگی, میرے ساتھ میں پڑھو گے انشاءاللہ. اللہ نے فرمایا خلق الانسان من صلصال کالفخار وخلق الجان من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان. اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے میری قدرت کاملہ کو تو دیکھ لے. انسان کو بنانا میں نے مٹی سے بنا دیا, کھنکھناتی ہوئی مٹی سے پیدا کر دیا. میں نے جناتوں کو آگ سے پیدا کر دیا. لیکن آج ربیع الاول میں ہم احمد آباد والے ایک سوال لے کر کھڑے ہیں کہ اگر انسان مٹی سے پیدا ہوئے اور جنات آگ سے پیدا ہوئے, اللہ یہ تو بتا دے, اللہ یہ تو بتا دے تو نے ہم سب کے نبی محمد الرسول اللہ کو کیسے پیدا فرمایا؟ بولو نا سبحان اللہ. کیونکہ ہمارے آقا سے بڑھ کر کوئی آقا, آواز نہیں آ رہی میرے آقا, ہمارے آقا سے بڑھ کر کوئی آقا, ہمارے پیغمبر سے بڑھ کر کوئی پیغمبر. ہمارے نبی کیسے پیدا ہوئے؟ ربیع الاول مہینہ. سنیں گے, سب سنیں گے انشاءاللہ. آپ لوگ ناراض تو نہیں نا؟ کیونکہ میں کچھ کڑوا تو اب تک بولا بھی نہیں. نہیں ناراض تو نہیں نا آپ لوگ؟ نہیں ہوں گے تو کیا کرو گے؟ کچھ کر تو سکتے نہیں تھے. بیچ سنو نا بیٹا, آرام سے سنو. سنیں گے نا انشاءاللہ. میرے کو آخری وقت بتا دے نا مولانا, 11:15 بجے ہے. مولے انجم کب تک؟ گھبرا رہا ہے, اس کو معلوم ہے. بھائی کون بولا فجر تک؟ لیاقت بھائی آپ بیٹھے نا. ارے آپ نے تو ماشاءاللہ اتنا اچھا کھلایا, بہت اچھا کھلایا. مولانا حبیب صاحب آپ آئے نہیں, ورنہ لیاقت بھائی نے آج یہ گلشن بیکری میں جو میرے کو کھانا کھلایا نا, یعنی مطلب ہے کہ ویج بھی آ گیا, نان ویج بھی آ گیا, ٹھنڈا بھی آ گیا, میٹھا بھی آ گیا. یعنی لیاقت بھائی نے کہا آج جتنا کھانا کھا اب مت آنا. اور میرے کو ایک بات بہت پسند ہے لیا کا, ایسا اگر میزبان ہو نا تو دل جیت لیتا ہے. میں نے ہمارے بھائی مولانا حذیفہ صاحب سے کہا کہ یہ ہمارے گلشن بیکری کے مالک ہے, تو انہوں نے کہا ہم کہے کہ مالک تو آپ ہی ہے. اللہ ان کے اس جملے کو قبول فرمائے اور اس طرح مہمانوں کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے. ان کی والدہ بیمار ہیں, دعا کریں. ماں بہت پیاری چیز ہوتی ہے, اللہ کی قسم ماں بہت پیاری چیز ہوتی ہے. ہم کھونے والوں کو پوچھو کیا ہوتا ہے ماں کے جانے کے بعد, کیا حالات آتے ہیں ماں کے جانے کے بعد.
एक मिनट दिमाग का सुकून नहीं मिलता माँ के जाने के बाद। इनकी वालिदा बीमार है, दुआ करो अल्लाह ताला उनको शिफाए कामिला अता फरमाए और लंबी उम्र अता फरमाए। माँ बिस्तर पर भी रहती है लेकिन उसकी आंखों से भी दुआओं के असरात नजर आते हैं। तो खैर मैं बात पर आ जाऊं कि हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ने पैदा फरमाया इसी महीने में रबीउल अव्वल में। तो 8, बोलो कितने, 8 अशियाओं से अल्लाह ताला ने हमारे नबी को पैदा फरमाया। आज मैं चाहता हूं कि यहाँ का बच्चा बच्चा याद करके जाएगा ताकि ये पता चले कि अगर अल्लाह हमको मिट्टी से पैदा करता है, अल्लाह जिन्नातों को आग से पैदा करता है, तो जो हमारे आका है, जो ताजदार मदीना है, जो अहमद मुज्तबा है, जो मोहम्मद मुस्तफ़ा है, जो सरकार दो आलम है, जो सरवर कौनैन है, जो रहमतुल लिल आलमीन है, जो खातमुन नबीयीन है, जो शफीउल मुज़निबीन है, जो मुज़म्मिल व मुद्दस्सिर है, जो ताहा व यासीन है, कसम परवरदिगार की अल्लाह ने कितने प्यार से हमारे नबी को पैदा किया होगा। आपको मालूम है हमारे नबी को पैदा, विलादत बासआदत, हमारे नबी का दुनिया में आना अल्लाह तबारक व तआला, आप लोग उंगली पर गिनते जाना। अल्लाह तबारक व तआला हजरत जिब्राइल को फरमाते, जिब्राइल जाओ, हजरत जिब्राइल को फरमाते अल्लाह जाओ जमीन पर जाओ और उस जमीन पर जाओ जिसको बाद में मदीना कहा जाएगा। बोलो सुभान अल्लाह। अभी उसको मदीना नहीं कहा जाता है, लेकिन जिब्राइल जाओ उस जमीन पर जाओ जिसको बाद में मदीना कहा जाएगा और वहां से मिट्टी लेकर आओ और उस मिट्टी का नाम मिट्टी नहीं होगा, उसका नाम खाके शिफा होगा। जिब्राइल वो खाके शिफा लेकर आ जाओ। अब हजरत जिब्राइल को ऑर्डर मिला, करेंगे नहीं करेंगे काम? बोलो ना, करेंगे कि नहीं करेंगे? हम लोग अल्लाह की नाफरमानी करते, फरिश्ते कभी अल्लाह की नाफरमानी, साथ में बोलो फरिश्ते कभी अल्लाह की नाफरमानी। कुरान करीम में लिखा है ला यासूनल्लाह मा अमरहुम व यफअलून मा युअमरून। अल्लाह तबारक व तआला फरमाते ये फरिश्तों की जमात, मुकद्दस जमात कभी नाफरमानी न करे। मेरे प्यारे बच्चों, आप भी उंगलियों पर गिनोगे, सारा का सारा मजमा गिनेगा। अल्लाह तबारक व तआला ने सबसे पहले हजरत जिब्राइल को फरमाया उस जमीन पर चले जाओ जिस जमीन को मदीना कहा जाएगा और वहां से खा के शिफा लेकर आओ। हजरत जिब्राइल यूं गए और यूं आए, खा के शिफा लेकर आए। अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया खा के शिफा को रख दो और जाओ जन्नत में जाओ और नंबर 2 जन्नत से मुश्क लेकर आ जाओ। बोलो सुभान अल्लाह। जन्नत से मुश्क लेकर आ जाओ। हजरत जिब्राइल यूं गए जन्नत में, मुश्क लिया और लेकर वापस आ गए। फरमाया अल्लाह खा के शिफा भी लेकर आया हूँ मदीने की और मुश्क भी लेकर आया। अल्लाह ने फरमाया जाओ जन्नत में जाओ और जन्नत से जाफरान लेकर आओ। बोलो सुभान अल्लाह। क्या लेकर आओ? जाफरान। हज़रत जिब्राइल, भाई अल्लाह का ऑर्डर था ना, अल्लाह का ऑर्डर था। हज़रत जिब्राइल यूं गए और जन्नत का जाफरान लेकर आ गए। बोलो कितनी चीजें हो गई। फिर अल्लाह जल्ल जलालुहु ने फरमाया जिब्राइल जाओ और जन्नत से काफूर लेकर आओ। काफूर, काफूर कहते खुशबू वाली लकड़ी, वो जन्नत की लकड़ी। आहा मेरे प्यारो, उस लकड़ी का कोई मुकाबला नहीं कर सकता और उस लकड़ी की खुशबू का अल्लाह की कसम कोई मुकाबला नहीं कर सकता। तो हज़रत जिब्राइल यूं गए और जन्नत का काफूर लेकर आए। पूरा मजमा बोले कितनी चीजें हो गई। फिर अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया जिब्राइल जाओ जन्नत में जाओ और जन्नत का सुम्बुल, सुम्बुल यानी पौधा, जन्नत का ग्रास, जन्नत की घास और जन्नत का पौधा वो लेकर आ जाओ। हज़रत जिब्राइल यूं गए और यूं आ गए, जन्नत का पौधा भी लेकर आए। पूरा अहमदाबाद बोले भाई कितनी चीजें जिब्राइल लेकर आए? 5। फिर अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया जिब्राइल तुम्हें मालूम है, अल्लाह फरमाते जिब्राइल तुम्हें मालूम है मैंने जन्नत में बहुत सी नहरें बनाई है लेकिन 3 नहरों का कोई मुकाबला नहीं कर सकता। हज़रत जिब्राइल ने कहा मुझे मालूम है। कहा पहली नहर पर जाओ जिसका नाम है माइन। पूरा मजमा बोले क्या नाम है? माइन, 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 माइन जाओ। अल्लाह ने फरमाया जाओ जिब्राइल वो पहली वाली नहर माइन पर जाओ जिसको कुरान करीम में फरमाया बि अकवाबि व अबारिक व कअसिम मिन माइन। अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया ये जो माइन वाली नहर है इसका पानी लेकर आओ। हजरत जिब्राइल गए वहां से माइन का पानी लेकर आए। बोलो ना कितनी चीजें जमा हो गई? 6। फिर अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया दूसरी नहर जो माइन से भी बढ़कर है जिसका नाम है सलसबील। क्या नाम है?
اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا عینن فیہا تسمی سلسبیلا، جاؤ سلسبیل والی نہر پہ جاؤ، وہاں کا بھی پانی لے کر آؤ۔ حضرت جبرائیل سلسبیل والی نہر پر گئی، وہاں سے پانی لے کر آئے۔ بولو کتنی چیزیں ہو گئی؟ اب آخری چیز اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے میری عزت و جلال کی قسم سب سے بڑی نہر میں نے بنائی ہے، اللہ خود بنانے والے فرماتے جس کا نام ہے رحیق۔ بولو بولو سبحان اللہ، بولو نا سبحان اللہ۔ اللہ نے فرمایا جاؤ رحیق والی نہر پر جاؤ اور وہاں سے بھی پانی لے کر آؤ۔ اللہ نے فرمایا یسقون من رحیق مختوم ختامہ مسک وفی ذلک فلیتنافس المتنافسون ومزاجہ من تسنیم عینا یشرب بها المقربون۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا یہ تینوں نہروں کا پانی لے کر آؤ۔ اب پورا احمد آباد بولے کتنی چیزیں جمع ہو گئی؟ حضرت جبرائیل نے 8 چیزیں لا کر رکھ دی اور کہا اللہ اب کیا کرنا؟ اللہ اب کیا کرنا؟ اللہ نے فرمایا جاؤ اپنا کام کرو۔ بولو اللہ نے فرمایا جاؤ اپنا، لیکن بلوانے والا بھی تو اللہ ہی ہے نا۔ حضرت جبرائیل نے کہا اللہ بے شک میں اپنا کام کروں گا، لیکن بتاؤ نا یہ 8 چیزوں سے کیا تیار ہوگا؟ بولو سبحان اللہ۔ یہ 8 چیزوں سے آخری نبی تو بنیں گے، بولو محمد الرسول اللہ، لیکن یہ 8 چیزوں کا کیسے استعمال ہوگا؟ حضرت جبرائیل نے جب سوال کیا ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں، تو آپ ایک ایک جملے پر سبحان اللہ بولنے والے ہو تو میں بولوں؟ یعنی بولیں گے انشاءاللہ؟ ارے مولانا انجم ذرا اپنی زبان میں سمجھاؤ نا کہ بولے، بولیں گے انشاءاللہ؟ بھئی ایسا تو نہیں کہ آپ کے گھر میں بیوی اتنا بولتی کہ آپ کو بولنے کا موقع ہی نہیں ملتا؟ معلوم ہے نا مولانا انجم ایک بیچارہ گیا ڈینٹسٹ کے پاس گیا، ڈینٹسٹ سمجھتے ہو؟ ایک قاسم ادھر دیکھ، میری طرف دیکھ، وہ ایک اپنی بیوی کو لے کر گیا، ہو سکتا ہے یہ قاسم ہی ہوگا، اپنی بیوی کو لے کر گیا، وہ کیا کر رہا ہے؟ ہاتھ سے کیا کر رہا ہے؟ کہے کو میرا گلے کا پھول کہے کو پھاڑ رہا بھائی تو؟ وہ ایک آدمی قاسم جیسا ہوگا، اپنی بیوی کو لے کر ڈینٹسٹ کے پاس گیا، ڈینٹسٹ نے دیکھا دانت دیکھا، بولا کہ اس کے 2 دانت اور 1 داڑھ خراب ہے، 2 دانت اور 1 داڑھ، اور اس نے کہہ دیا قاسم بھائی کو کہہ دیا کہ بھائی 1000 روپیہ ہوئے گا نکالنے کا، 1000، کیونکہ انجیکشن بھی ماننا پڑے گا، سن کرنا پڑے گا، پھر نکالنا ہوگا، 1000 ہوگا۔ ہمارے قاسم بھائی نے 2000 کی پتی دی، کہا ساتھ میں زبان بھی نکال لے، جھنجھٹ ہی ختم ہو جائے۔ یہاں بھی سب لوگوں کو 2000 کی پتی نکالنی پڑے گی۔ بھئی میرا سوال کا جواب دو گے نا انشاءاللہ؟ ساتھ میں بولو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمارے نبی پاک محمد الرسول اللہ، بولو صلی اللہ ہو، آواز نہیں آ رہی، صلی اللہ ہو علیہ وسلم کو پیدا فرمایا کتنے اشیاء سے؟ اب کس سے کیا بنتا ہے آپ سبحان اللہ بولو گے نہیں انشاءاللہ؟ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا جبرائیل میں نے سب سے پہلے مدینہ پاک کی خاک شفا کو منگوایا، سبحان اللہ، سب سے پہلے میں نے مدینہ پاک کی خاک شفا کو منگوایا، اس سے میں میرے محمد کے جسم اطہر کو تیار کروں گا، میرے نبی کے جسد اطہر کو تیار کروں گا، بولو سبحان اللہ۔ نبی کا بدن مبارک بنے گا تو مدینے کی خاک شفا سے بنے گا۔ پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا جبرائیل امین میں نے جنت کا مشک، نمبر 2 میں نے جنت کا مشک بنایا، تو جبرائیل امین سن لو، میرے محمد کے جسد اطہر میں جو لہو مبارک بہتا ہوگا ساری دنیا اسے خون مبارک کہے گی، لیکن میں تو اسے جنت کے مشک سے لہو مبارک کو تیار کروں گا۔ لہو بنے گا تو جنت کے مشک سے بنے گا، جسد اطہر بنے گا تو مدینے کی خاک شفا سے بنے گا۔ پھر اللہ نے فرمایا جبرائیل امین میں نے تیسری چیز زعفران منگائی، اس لیے کہ میرے محمد، میرے احمد، میرے مجتبی، میرے مصطفیٰ کے جسم اطہر میں جو رگ مبارک ہوگی وہ عام انسانوں کی طرح نہ ہوگی، وہ جنت کے زعفران سے تیار کی جائے گی۔
پھر اللہ نے فرمایا جبرائیل امین میں نے چوتھی چیز کافور منگوائی، خوشبو والی لکڑی منگوائی۔ تم نے سوچا ہوگا کہ اللہ نے خوشبودار لکڑی کیوں منگوائی؟ اللہ نے فرمایا میری عزت و جلال کی قسم میں نے جنت سے کافور منگوایا، اس لیے کہ میرے آنے والے محمد، میرے آنے والے مجتبی، میرے آنے والے بشیر و نذیر، میرے آنے والے حبیب، ان کے بدن مبارک میں جو ہڈیاں بنے گی وہ جنت کے کافور سے تیار ہوگی۔ کتنی چیزیں ہو گئی؟ 4 ہو گئی نا۔ اب یہاں توجہ دینا بھائی، بچوں کو خاموش کر دو، بیٹھ جاؤ بیٹا بیٹھ جاؤ۔ کتنی چیزیں ہو گئی؟ 4۔ پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت جبرائیل سے فرمایا میں نے جنت سے سنبل منگوایا۔ سنبل کے معنی جنت کا گھاس، جنت کا پودا۔ حضرت جبرائیل سے اللہ نے فرمایا میرے نبی کے بدن مبارک پر، میرے نبی کے جسد اطہر پر جو داڑھی میں بال آئیں گے، جو سر پہ زلفیں لہرائیں گے، وہ کچھ اور نہیں ہوگا، وہ سارا کا سارا دنیا کی نظر والوں کے نزدیک بال مبارک ہوگا۔ اللہ فرماتے میرے نزدیک وہ جنت کا پودا ہوگا۔ کتنی چیزیں ہو گئی؟ پھر اللہ نے فرمایا جبرائیل تم نے 3 جگہ کا پانی لے کر آئے، معین کا پانی لے کر آئے، بولو سبحان اللہ، سلسبیل کا پانی لے کر آئے، سبحان اللہ، رحیق کا پانی لے کر آئے۔ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا میری قسم میرے نبی کے بدن مبارک پر جو پیشانی پر پسینہ آئے گا، جو بدن پر پسینہ مبارک آئے گا، میرے نبی کے مبارک منہ میں جو تھوک مبارک آئے گا، دنیا اسے پسینہ کہے گی، دنیا اسے تھوک مبارک کہے گی، لیکن حقیقت میں نہ وہ پسینہ ہوگا نہ تھوک ہوگا، وہ 3 جنت کے نہروں کا پانی بہتا ہوگا، 3 جنت کے نہروں کا پانی بہتا ہوگا۔ اب پورا مجمع بولے نا ہمارے نبی سے بڑھ کر کوئی نبی، ساتھ میں بولنا، ساتھ میں سبحان اللہ بولنا۔ ہمارے نبی کے جسد اطہر کو بنانا ہے تو مدینے کی خاک کے شفا، بولو سبحان اللہ۔ نبی کے خون مبارک کو بنانا ہے تو جنت کا مشک، نبی کے رگے مبارک کو بنانا ہے تو جنت کا زعفران، نبی کی ہڈیاں مبارک بنانا ہے تو جنت کا کافور، اور نبی کے بال مبارک کو بنانا ہے تو جنت کا پودا۔ اور میرے پیاروں بدن پہ آنے والا پسینہ مبارک ہوگا، منہ میں آنے والا تھوک مبارک ہوگا۔ اللہ کی قسم جس صحابی کے ہاتھ پر پسینہ لگا ہوگا، جس صحابی نے نبی کے تھوک مبارک کو ہاتھ میں لیا ہوگا، قسم اللہ کی وہ تھوک نہیں، وہ پسینہ نہیں، وہ جنت کی 3 نہروں کا بہنے والا پانی ہوگا۔ اب پورا مجمع ساتھ میں بولے ربیع الاول میں ہمارے نبی سے بڑھ کر، ہمارے نبی سے بڑھ کر کوئی نبی، پہچانو نا ہمارے نبی کو، پہچانو اللہ کی قسم، ہمارے نبی سے بڑھ کر کوئی نبی، جو نبی سے میرے آشنا ہو گیا، بولو سبحان اللہ۔ ارے ساتھ میں پڑھو نا، میرے ساتھ میں پڑھو، جو نبی سے میرے آشنا ہو گیا، جو نبی سے میرے آشنا ہو گیا، اس کا دل آئینہ آئینہ ہو گیا، بولو اس کا دل آئینہ آئینہ ہو گیا۔ کہہ رہا ہے خدا خود قرآن میں، کہہ رہا ہے خدا خود قرآن میں، جو نبی کا ہوا وہ میرا ہو گیا، بولو سبحان اللہ۔ جو نبی کا ہوا وہ میرا ہو گیا۔ نبی کے قدموں کی عظمت ہے یہ، بولو نبی کے قدموں کی عظمت ہے یہ، جس طرف چل دیے راستہ ہو گیا، جس طرف چل دیے راستہ ہو گیا۔ اب پورا مجمع ساتھ میں بولے گا ہمارے نبی سے بڑھ کر کوئی نبی